बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक ऐसी खौफनाक और वहशी कौम जिनका खरूज नस्ल इंसानी की तबाही साबित होगी। इस कौम की औरतें जो 1000 बच्चों को जन्म देने की सलाहियत रखती हैं, इनकी तादाद इतनी ज़्यादा है कि एक इंसान की निस्बत सैकड़ों में मौजूद हैं। लेकिन ये कौम कहाँ कैद है? क्या इन्हें किसी दूसरे सियारे पर कैद किया गया है? क्या हज़रत ज़ुल्क़रनैन का सफ़र एक खलाई सफ़र था? हम आज इस वीडियो में याजूज माजूज के एक कुरानी वाक़े को जदीद साइंस और फल्कियात की रोशनी में पेश करेंगे। ज़ुल्क़रनैन अल्लाह के एक नेक बंदे थे और बादशाह थे जिन्हें दुनिया के बड़े हिस्से पर हुकूमत अता की गई थी। कुरान मजीद में ज़ुल्क़रनैन के 3 सफ़रों का बयान हुआ है। ये सफ़र इंतहाई अजीब और इबरत खेज थे। आपका पहला सफ़र मगरिब की जानिब था, जिसका मकसद आब हयात को तलाश करना था, लेकिन आप इसमें नाकाम रहे। आपने दूसरा सफ़र मशरिक की तरफ किया, जहां सूरज तुलू हो रहा था। यहां आपने एक खाना बदोश और गैर महज़िब कौम की मदद की। तीसरा और सबसे अजीबो गरीब सफ़र शुमाल की जानिब था। इस सफ़र के दौरान आप एक मुकाम पर पहुंचे, जिसका नाम सबीन यानी 2 पहाड़ों के दरमियान की जगह थी। यहाँ एक कौम आबाद थी जो ऐसी जुबान बोलती थी जो समझ से बालातर थी। इन लोगों ने आपसे इशारों में बात की। यहाँ के लोगों ने हज़रत ज़ुल्क़रनैन से शिकायत की कि पहाड़ के उस जानिब एक कौम आबाद है जिसका नाम याजूज माजूज है। ये लोग खूब फसाद मचाते और हम पर जुल्म करते हैं, लिहाजा आप इनके खिलाफ कार्रवाई करें और हमारी मदद करें। मोरखीन ने लिखा कि याजूज माजूज हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के तीसरे बेटे याफिस की औलाद हैं। इनकी तादाद बहुत ज्यादा है। ये लोग सख्त जंगजू और वहशी लोग हैं। ये जानवरों की तरह जिंदगी गुजारते और गारों में रहा करते हैं और बहार के मौसम में निकलकर खेतियां और सब्जियां खा जाते हैं। ये लोग इस कदर जंगली हैं कि आदमियों, जंगली जानवरों, सांप और बिच्छू, गिरगिट और हर तरह के हैवानात को खा जाते हैं। लिहाजा हज़रत ज़ुल्क़रनैन से इन लोगों ने फरियाद की कि आप हमें याजूज माजूज के शर से बचाएं। इसके बदले में हम आपको कुछ माल दे देंगे। इस पर हज़रत ज़ुल्क़रनैन ने फरमाया, मुझे तुम्हारे माल की कोई ज़रूरत नहीं। अल्लाह ने मुझे सब कुछ दिया है, बस तुम लोग मेरी मदद करो ताकि मैं इन 2 पहाड़ों के दरमियान एक दीवार बना सकूं। लिहाजा आपने वहां ज़मीन खुदवाई और पिघले हुए तांबे जमा कर इस पर लोहे के तख्ते बना दिए। इनके दरमियान लकड़ी और कोयला भरवा कर खूब आग भड़काई। इस तरह ये दीवार पहाड़ की बुलंदी तक ऊंची कर दी गई। ये दीवार निहायत ही मजबूत और मुस्तहकम थी। अब याजूज माजूज दीवार के उस पार कैद हो चुके थे और इनका इंसानी आबादी की तरफ आना तकरीबन नामुमकिन था। इन लोगों ने हज़रत ज़ुल्क़रनैन का शुक्र अदा किया तो इन्होंने फरमाया कि वक्ती तौर पर तो ये दीवार तुम लोगों को याजूज माजूज से महफूज रखेगी, लेकिन हर चीज एक दिन खत्म हो जाती है। इसी तरह ये दीवार भी एक दिन तोड़ दी जाएगी और याजूज माजूज निकल आएंगे। हदीस के मुताबिक याजूज माजूज रोजाना इस दीवार को तोड़ते हैं और दिन भर जब मेहनत करते करते इसे तोड़ने के करीब हो जाते हैं तो उनका सरदार कहता है कि चलो बाकी को कल तोड़ेंगे। दूसरे दिन जब वो इसे तोड़ने आते हैं तो अल्लाह की कुदरत से ये दीवार फिर से मजबूत हो जाती है और अपनी असली हालत में लौट आती है। लेकिन जब इस दीवार के टूटने का वक्त आ जाएगा तो इनमें से कहने वाला कहेगा कि चलो अब दीवार को इंशाल्लाह कल तोड़ेंगे। तो इन लोगों के इंशाल्लाह कहने की बरकत से दूसरे दिन दीवार टूट जाएगी। ये वक्त क़यामत के करीब का होगा। दीवार टूटने के बाद याजूज माजूज निकल पड़ेंगे और जमीन में हर तरफ फितना फसाद मचाएंगे। चश्मों और तालाबों का पानी पी जाएंगे, जानवरों और दरख्तों को खा लेंगे और जमीन की हर बुलंदी और वादियों में दौड़ते फिरेंगे। याजूज माजूज कौन है और वो दीवार आज कहाँ मौजूद है, इसके मुतल्लिक हर जमाने में इल्मा मुहक्किकीन के अलग अलग राय और तालीमात मौजूद हैं और इसमें इख्तिलाफ कसीर है। पहला नजरिया ये है कि तातारी और मंगोल याजूज माजूज थे जो 11वीं सदी में इस्लामी ममालिक पर हमला आवर हुए और खूब तबाही मचाई। दूसरी राय ये है कि यूरोपी और अमेरिकी अक़वाम ही याजूज माजूज हैं, क्योंकि ईसाई लिटरेचर में भी इन्हें गूग एंड मगूग की नस्ल से जोड़ा गया है, जिन्होंने 18वीं सदी में दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों पर कब्जा किया और खूब लूट मार की।
تیسرا نظریہ یہ ہے کہ ترک یاجوج ماجوج کی اولاد ہیں جنہوں نے عہد وسطیٰ میں پورے وسط ایشیا پر اپنی حکومتیں قائم کی، لیکن اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ وہ عظیم اور بلند دیوار کہاں ہے جو حضرت ذوالقرنین نے یاجوج ماجوج سے حفاظت کے لیے بنائی تھی۔ لہٰذا مختلف ممالک میں پائی جانے والی تاریخی دیواروں اور دروں کو یاجوج ماجوج کی اس دیوار سے جوڑا جاتا رہا ہے، جن میں دیوار چین، دیوار قفقاز، جرمنی کا دیوار برلن اور روس کا درہ داریال شامل ہیں۔ لیکن یہ تمام دیواریں اتنی مضبوط نہیں ہیں کہ نہیں توڑا نہ جا سکے، اور نہ ہی یہ لوہے اور تانبے پلائی دیوار ہیں، لہٰذا یہ تمام تعویلات بھی فاسد قرار پاتے ہیں۔ جدید علماء محققین نے یاجوج ماجوج کے متعلق ایک سائنسی نظریہ پیش کیا ہے جو قابل غور ہے۔ اس نظریے کے مطابق حضرت ذوالقرنین انسان نہیں بلکہ ایک فرشتے تھے، جیسا کہ روایت میں آتا ہے کہ ایک دفعہ حضرت علی نے ایک شخص کو یہ کہتے ہوئے سنا کہ او ذوالقرنین، جس پر آپ نے اسے غصے میں فرمایا، پیغمبروں کے نام پر اپنے نام رکھنا تم لوگوں کے لیے کافی نہیں جو اب ایک دوسرے کو فرشتوں کے ناموں سے پکار رہے ہو۔ اس روایت سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ حضرت ذوالقرنین الیگزینڈر دی گریٹ یا سائرس نہیں، جیسا کہ کچھ لوگ انہیں دنیاوی بادشاہوں سے جوڑتے ہیں، بلکہ وہ ایک فرشتے تھے جو ایک مخصوص کام کے لیے مقرر کیے گئے تھے۔ سورہ کہف کی آیتوں میں لکھا ہے کہ بے شک ہم نے اسے یعنی ذوالقرنین کو زمین پر حکمرانی دی تھی اور ہم نے اسے ہر چیز سمجھنے کے لیے ایک راستہ دیا تو وہ ایک راستے پر روانہ ہوا۔ ان آیات میں لفظ سبابہ کو محققین نے آسمان پر جانے کا راستہ قرار دیا ہے، جس راستے پر چل کر ذوالقرنین آسمانوں پر گئے تھے۔ حضرت ذوالقرنین ایک ایسے مقام پر پہنچے تھے جہاں سورج کالے پانی میں ڈوب رہا تھا، جبکہ آج ہم جانتے ہیں کہ سورج غروب نہیں ہوتا بلکہ وہ بھی زمین کی طرح اپنے مدار پر گردش کر رہا ہے۔ عین ممکن ہے کہ حضرت ذوالقرنین اس راستے پر چلتے ہوئے ایک ایسی جگہ پہنچ گئے تھے جہاں سورج غروب ہو رہا تھا، جہاں سورج ایک کالے پانی میں ڈوب رہا تھا۔ محققین نے اس کالے پانی کو بلیک ہول قرار دیا ہے کیونکہ 1400 سال قبل لوگ بلیک ہول سے ناواقف تھے، اس لیے اس کے لیے کالے پانی کا لفظ استعمال ہوا۔ حضرت ذوالقرنین کے تیسرے سفر کے متعلق یہ ذکر ہوا ہے کہ وہ ایک ایسے مقام پر پہنچے تھے جہاں 2 سد یعنی رکاوٹ کے بیچ ایک قوم آباد تھی۔ اب ان 2 سد کے متعلق قدیم مورخین نے پہاڑ لکھا ہے، لیکن جدید تعبیر میں اسے پہاڑ نہیں بلکہ نیبولا قرار دیا جاتا ہے، چونکہ فلکیات میں سد کے معنی کسی گلیکسی کے گیس اور گرد و غبار کا خطہ ہوتا ہے۔ یعنی تیسرے سفر میں حضرت ذوالقرنین ایک نیبولا کے دہانے پر پہنچ گئے۔ عین ممکن ہے کہ وہاں آباد لوگ کوئی انسانی مخلوق نہیں بلکہ خلائی مخلوق یعنی ایلینز ہوں، جنہوں نے حضرت ذوالقرنین سے یہ درخواست کی کہ وہ ایک دیوار بنا دیں تاکہ وہ یاجوج ماجوج سے محفوظ ہو جائیں، جس کی دلیل یہ ہے کہ آیت میں لفظ ارض ذکر ہوا ہے جس کے معنی صرف زمین نہیں بلکہ کائنات میں موجود مختلف سیارے بھی ہوتے ہیں۔ قرآن مجید میں مختلف مقامات پر 7 آسمانوں اور زمینوں کا ذکر ہوا ہے، لہٰذا یہاں ارض سے مراد ہماری زمین نہیں بلکہ اس کائنات کی دوسری زمین ہے جہاں انسان نہیں بلکہ خلائی مخلوق آباد ہے۔ اللہ نے حضرت ذوالقرنین پر خاص رحم و کرم فرمایا تھا اور اس وقت جدید ٹیکنالوجی کی غیر موجودگی کے باوجود انہوں نے ایسا سد یعنی بیریئر بنا دیا جو ایٹموسفیری گیس پر مشتمل تھا اور یہ لوہے اور تانبے کے پگھلنے کی وجہ سے وجود میں آیا تھا۔ اس بیریئر نے اس سیارے کے گرد ایک دیوار بنا دی جس پر یاجوج ماجوج آباد تھے اور اس طرح وہ اس سیارے میں قید ہو گئے۔ یہ کوئی نیا نظریہ نہیں جو صرف آج کی سائنسی علم کے مطابق بنایا گیا ہے بلکہ اس سے ملتا جلتا نظریہ صحابہ کرام کا بھی تھا۔ مثلا حضرت علی نے فرمایا تھا کہ اللہ نے بادلوں کو حکم دیا کہ وہ ذوالقرنین کو جہاں چاہیں وہاں لے جائیں۔ مختصر یہ کہ ذوالقرنین کا یہ سفر نہ صرف ایک خلائی سفر بلکہ یہ وقت میں بھی ایک سفر تھا۔ یہ عین ممکن ہے کہ یہ یاجوج ماجوج ایلینز ہوں جو کسی اور پلانٹس یا ڈائمینشنز میں قید ہوں، کیونکہ ہماری یہ دنیا جس کی آبادی آج اربوں تک پہنچ چکی ہے، ایسے میں یاجوج ماجوج کی اتنی بڑی تعداد جو جھیلوں میں موجود پانی تک کو ختم کر دیں گے، ان کا اس دنیا میں موجود ہونا ممکن نہیں۔ نیز یہ کہ آج دنیا کے ہر علاقے بر اعظم اور جزیروں کی دریافت ہو چکی ہے
اور اب دنیا کا کوئی گوشہ باقی نہیں جہاں تک انسانوں کی رسائی نہیں۔ پھر یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ اتنی بلند دیوار اور اس میں قید قوم کو دریافت نہیں کیا جا سکا؟